2 रातें पहले मैं बिल्कुल ठीक ठाक था, शादी आया गए यहाँ मियाँ के यहाँ, हाजी भाई के यहाँ हमने 17 का प्रोग्राम दिया, बिल्कुल ठीक था। 18 और 19 दोनों रातें मियाँ सर्दी चढ़ी और मुझे बुखार हुआ। जिस रात प्रोग्राम था यहाँ हमारा बड़ा, उस पहली रात भी मुझे सर्दी थी, बुखार रहा 102। उसके बाद दिन में मियाँ आए, अफसर में इन्होंने मुझे सूप ला के दिया। तो जब मेरी हालत देखी, बस मियाँ का निगाह सदका पूरी रात लगातार, चूंकि मजमा था, एक शख्स अब गलती नहीं कही जाती, मसलहत वक्त मजमा था। अगर मैं ब्रेक देता तो दुनिया परेशान होती। मजमा 3 बजे से बैठा, रात में 2 बज रहे, मैंने ब्रेक दी, बगैर ब्रेक 6 घंटे उसकी आगे में सवाल थी मेरी रगों में, सूजी चुरवाना में। कल सारा दिन मियाँ अखबार वाले ये हाल कर बोला आज रात सोऊंगा, बस सुबह एक रात सोया, 3-4 घंटे में सोया। आवाज चाहिए गले पे मैं अभी लगा दूंगा। अल्लाह रे मियाँ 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 कैसी बात करवा रहे हैं। मियाँ मैंने जो बात कही है ना कि तेरे जमाने में 4 जानिब बात होती नहीं चाहिए, अल्लाह की तुम निगाह रही है तुम्हें को देखा सरकार इस जीवत का फकीर अब कहाँ मिल रहा है। दुनियादार हैं, जुब्बे खुब्बे हैं, कोई कहें इतनी नमाजें पढ़ो, इतने रोजा न करो, जुब्बे खुब्बे लैन होते हैं, इस जीवत का फकीर कहाँ है। वजीफे बतलाते करते हो तुम। हाँ पकड़ का नारा बैठ यही बात, यही बात। अच्छा सुनने की अगर कहीं पेन हो, जैसे सारे मेरी बॉडी दुख रही है, अभी मैं करता हूँ तो मेरी बाबूजी मैं मालिश नहीं मुझेगा अच्छा इसकी मालिश नहीं है, थोड़ा सा ऐसा लगा दीजिए आप। हाँ बस मालिश का करना। अच्छा मियाँ साहब, अब खुदा के बंदे बुखार तो नहीं हुआ रात को मुझे, लेकिन बेदारी अब मामला गले पे ये बेदारी। अब ये है मियाँ शाम की रोटी अख्तर जाने वो बच्चे जाने, हम कोई मैं नहीं, मुझे ना बस अल्लाह क्योंकि कल आखिरी जो समझे जाने के लिए मियाँ की हाजिरी होगी और फिर मैं सीधा आदमी दिल्ली अजमेर होके और सीधा फिर पहुंचना मुझे जल्दी है। मियाँ साहब इंग्लैंड का चक्कर जी हाँ पड़ा हुआ है, मैं धोखा देख के बाद मगर डॉलर और पाउंड तो रोज कमाता हूँ। ये कदम तक बड़ी तकदीर अच्छी है मेरी जो और इस टोले पे जब तक बैठे जो मर्जी किए जाओ मियाँ, बटन खोल के जो मर्जी करे जाओ, मेरी बात खुदा जो मर्जी संभालने वाला जो बैठे थोड़े क्या बेशक। हाँ बेशक क्या अच्छा तुम जो हर बात पे कहते थे कि जी हाँ समझा, हाँ हाँ देखिए समझा, अपने जमाने का एक ही अपने जमाने का हूँ मैं शोभ डगर, समझा एक ही हूँ मैं जमाने भर का शोभ डगर, समझा जो समझा वो समझा। बाबूजी अनवर के लिए बाबूजी भी सर के ये जो अब लड़के खेल रहे हैं पाकिस्तान में जूनियर आ गए हैं, जूनियर हैं वो सीनियर है, वो पाकिस्तान की टीम में टीम में आ गए सरकार बस। अच्छा भले हो गए बाबू, बढ़िया हो जाएगा। वाह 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 वाह।
انور تو سر پہ ہاتھ رکھ دیا، کیا چاہتا ہے؟ جونیئر جو ہے 4 لڑکے کھیلے ہیں پاکستان ٹیم میں. اللہ ہدایت دے دے. محمد اظہر جو ہے وہ ان سے جونیئر ہے. اظہر محمود. ہاں میاں میاں بات فخر کا یہ ہے کہ میاں کن فیکون اپنے ہاتھوں میں لے کے بیٹھے اور کیا. واہ سارے زمانے کا ہوں میں ایک زمانے کا ہوں میں ایک شوبی نہ سمجھا جو سمجھا سمجھا. ہاں ہاں رہا بیان خاموش. اچھا رہا خاموش بیاں خاموش بیاں خاموش. ہاں دم گیا رازداریاں نہ گئی. ہاں ہاں دم گیا رازداریاں نہ گئی. جی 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 رازداریاں نہ گئی. ہائے ہائے میاں کیا رازداریاں نہیں دم گیا رازداریاں. ہاں میاں دم گیا رازداریاں نہ گئی. ہاں ہاں مجھ کو ہر ایک نہ سمجھا جو سمجھا سمجھا. ہاں ہاں میاں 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 بات اگر میاں شہنشاہ کو سمجھ جائے ہر کو تو بھی شہنشاہ. کیا بات ہے. اگر میاں شہنشاہ کو ہر ایک سمجھائے تو شہنشاہ کا ادھر ہاں جی جی میاں یاد رکھو فقیر کی بات. ہائے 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 یہ کسی وقت یاد آئے. یاد رکھو فقیر کی باتیں بے شک بے شک بے شک. واہ میاں واہ واہ میاں جلانا پھونکنا برباد کرنا. جلانا پھونکنا برباد کرنا اسی کا نام ہے امداد کرنا. واہ میاں واہ کیا انداز ہے. اسی کا نام ہے امداد کرنا. ہاں جلانا پھونکنا برباد کرنا اسی کا نام ہے امداد کرنا. غریبوں کے دو مشغلے ہیں. ہاں غریبوں کے صرف 2 مشغلے ہیں. تڑپنا اور خدا کو یاد کرنا. واہ میاں جلانا پھونکنا برباد کرنا اسی کا نام ہے امداد کرنا. غریبوں کے 2 مشغلے تڑپنا اور خدا کو یاد کرنا. جی مسکرا کر خطاب کرتے ہو. ہاں مسکرا کر خطاب کرتے ہو کیوں خراب کرتے ہو. واہ واہ بہت پسند آیا. جی حضور. ہاں یہ نئی احتیاط دیکھا ہے. یہ نہیں احتیاط. اچھا یہ نہیں احتیاط دیکھا ہے. حجاب پر ہاں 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 واہ میاں واہ واہ میاں واہ میاں واہ واہ میاں واہ واہ میاں واہ واہ میاں واہ. اچھا حضور اسی بات پہ سرکار کی نظر وہ شاید آپ کی نظر سے گزری ہو. بہت پرانی غزل تھی ہمارے بچپن کی. وہ اے جذبہ دل اگر میں چاہوں ہر چیز مقابل آ جائے بہزاد کی. اس میں ایک شعر کہا وہ کہ منزل کے لیے 2 گام چلو اور سامنے منزل آ جائے. ایک درویش نے ایک شعر کہہ دیا یہی آئینے سے حجاب کر یہی بات کہ اللہ نے غرور یکتائی اللہ نے یکتائی آئینہ زمین پر دے مارا. اللہ نے غرور یکتائی آئینہ زمین پر دے مارا. کب تاب ہے ان کو ان جیسا کیا بات کوئی ان کے مقابل آ جائے. آئینے سے حجاب کرتے ہو گئے. ہائے ہائے اللہ نے غرور یکتائی آئینہ زمین پر دے مارا. میاں کب تاب ہے ان کو ان جیسا کوئی ان کے مقابل آ جائے. ہو جائے. ہاں منزل آ جائے. ہو جائے میں سناتا ہوں. اچھا اچھا
इतनी तो कशिश हाँ दिल में मेरे हाँ आए जज्बा कामिल हो जाए, हाँ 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 हाँ, इतनी तो कशिश दिल में मेरे आए जज्बे कामिल हो जाए। जिस दर्द को मैं दिल से चाहूँ हाँ तो वो दर्द मेरा दिल दिल हो जाए, आ हा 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 हा, आ हा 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 हा, आ हा हा हा। मियाँ दुहाई है, मियाँ दुहाई है, लाखों का शेर है, खुदा लाखों रुपए का शेर। जिस दर्द को मैं दिल से चाहूँ वो दर्द मेरा दिल हो जाए। खुद करके मुकाबिल नजरों पे हाँ। आईने को जुर्रत दी तुमने खुद करके मुकाबिल नजरों पे आईने को जुर्रत दी तुमने आईने में वरना ये जुर्रत नजरों के मुकाबिल हो जाएगा। में नादान शायर की तमन्ना क्या माने जिस मौज से कच्ची टकरा दूं वो मौज ही साहिल हो जाए, बेशक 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 हिम्मत से काम लिए थे। काम हो जाता बेशक। हाँ हाँ मियाँ, हाँ नहीं नहीं नहीं, बड़ा मजा आ रहा है अब सरकार। वाह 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 वाह। सदा दे गदा कब तक तेरे दर पे सदा दे, दिखा दे शाम रहमत की दिखा दे, अच्छा बहा दे फैज का दरिया, बहा दे भला होगा तेरा ख्वाजा दिला दे, दिला दे। हाँ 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 हाँ, क्या रोजमर्रा है, क्या रोजमर्रा है, दिला दे। हाँ दिला दे। हाँ हाँ, वो अभी जो गदा पे हुआ वो एक अजीब रंग में किसी ने कह दिया कि पाँव ही काट ले गर भीख नहीं दे सकता, पाँव ही काट दे गर भीख नहीं दे सकता, तेरी दहलीज से आगे न सवाली जाए। तेरी दहलीज से आगे न सवाली जाए, पाँव ही काट ले गर भीख नहीं दे सकता, तेरी दहलीज से आगे न सवाली जाएगा। ऐसा जाता भाई। तेरी दहलीज और मेरा सर हो, हाँ तेरी दहलीज और मेरा सर हो, काश ऐसा मेरा मुकद्दर हो। वाह मियाँ वाह, वाह मियाँ वाह, वाह मियाँ वाह, काश ऐसा मेरा मुकद्दर हो। हाँ वो मियाँ वो बड़ा अच्छा अभी जो अभी घर में पड़ा था ना, क्या वो छेड़छाड़ के पछाड़ के। हाँ हाँ वो जलवा और तू मुकद्दर पहाड़ के, वो जलवा और तू मुकद्दर पहाड़। क्या काफिया है मियाँ, शराब किसको पिला दी पछाड़ के। आए हाय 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 हाय, कैसी शराब किसको पिला दी पछाड़ के। जाके खमीस हजरत यूसुफ कुछ और है। अच्छा जाके खमीस हजरत यूसुफ और है, तोहमत ना जो अपनी दामन को फाड़ के। क्या बात है, क्या बात है, जो दामन को मियाँ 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 सुभाना मियाँ, जाके कमीज हजरत यूसुफ कुछ और है, हजरत यूसुफ कुछ और है। तोहमत ना जो अपनी दामन को फाड़ के। आहा आहा, इधर आ रहा कायदा जो आज भी है, हाँ कोई नकले आज भी। अच्छा कायदा जो आज भी हो, कोई नकले आलू हाँ मैं आज खेल दूँ उसके दिल से उखाड़। क्या बात है, इसका आखिरी मक्ता है दूसरा शेर है, इसमें आखिरी मक्ता फरमाते हैं, आलाई है जमाने से दामन बचा सफी, आलाई से जमाने से दामन बचा सफी, कुत्ता भी बैठता है जगह अपनी जान के। वाह मियाँ वाह, वो और दूर वो और आलाई से जमाने से दामन बचा सफी, कुत्ता भी बैठता है अपनी। यहाँ से कमाल कर दिया, कमाल कर दिया। आपको ऐसा दिखा उसका मियाँ साहब कैसा जमाना कदर कलाम। मुझसे मक्तल में हाल पूछो ना मुझ बेकरार के, वो तो रहे है ये थी। तुम जाओ अपने घर को छुरी फेर फाड़ के। फेर फाड़ के फरमाते हैं, खड़े हो तो हटो, खड़े हो तो हटो, बैठे तो सरको। अच्छा खड़े हो तो हटो, बैठे तो सरको, बैठे तो सबको। सलाम संजमन आरा के घर को। खड़े हो तो हटो, हटो, बैठे हो तो सर को, सलाम उस अंजुमन आरा के घर को। क्या पेश आती है। और आगे गनीमत जानिए दर्द जिगर को, गनीमत जानिए दर्द जिगर को,
یہ تھوڑا بھی بہت ہے عمر بھر کو. آئے میاں آئے میاں آئے میاں. اس میں فرماتے چھری پھیرو تو خفا ہو تو چھری پھیرو گلے پہ. خفا ہو تو چھری پھیرو گلے پہ. نہ پھیرو مجھ سے تم اپنی نظر کو. میاں میاں صاحب یہ بڑھ گیا وہ شیر, بڑھ گیا شیر. خفا ہو تو چھری پھیرو گلے پر, پھیرو مجھ سے تم اپنی نظر کو. واہ واہ میاں, کیسا جلیل القدر شاعر ہے, کیسا جلیل القدر. اس نے تمہارا ساتھ چھوڑا, نصیحت ہو گئی اب عمر بھر کو. نہیں میاں نہیں چھوڑا. میاں سات زبان کا بادشاہ ہے, قسم خدا کی میں حیران ہو رہا ہوں جب سے میں آیا ہوں سرکار کی زبان مبارک سے. صافی کے شیخ نے قسم رب کعبہ کی مجھے بے خود داغ بے داغ گئے تھے. عجیب قادر الکلام آدمی, عجیب قادر الکلام آدمی. ہم طالبان دید رہے. اچھا ہم طالبان دید رہے, عمر بھر خراب. ہم طالبان دید رہے عمر بھر خراب. طالبان دید رہے عمر بھر خراب. وہ دور اور دور کی اپنی نظر خراب. وہ دور اور دور کی اپنی نظر خراب. ہر شخص کو نہ دیکھ محبت کی آنکھ سے. ہر شخص کو نہ دیکھ محبت کی آنکھ سے. یہ احتیاط کرتے ہیں اپنی نظر خراب. بے احتیاط کرتے ہیں اپنی نظر خراب. کیسے مانگنا جس کسی کو آیا ہے, مانگنا جس کسی کو آیا ہے. تیرا دروازہ کھٹکھٹا. آج میں قربان جاؤں بابیا کیا قافیہ ہے, تیرا دروازہ کھٹکھٹایا ہے. مانگنا جس کسی کو آیا ہے تیرا دروازہ کھٹ. میاں کیا سخاوت کی تعریف کی ہے. اہل دل بے وفا نہیں ہوتے. میرے دل بے وفا نہیں ہوتے. کیا بارہ تجھ کو ہاں بول رہا ہے, بول رہا ہے مصرا آزمایا, بول رہا بے ہے وفا نہیں ہوتے. تو نے کیسوں کو آزمایا آزمایا بول رہا ہے قافیہ میں. آزمایا کیسوں کو آزمایا ہے. ایسا کہہ کے بولا اس نے شرما کے منہ جو پھیر لیا. اچھا اس نے شرما کے منہ جو پھیر لیا. اس نے شرما کے منہ جو پھیر دیا. میں یہ سمجھا ادھر بلایا. کیا بھول ہے, کیا بھول ہے, کیا بھول ہے. میں یہ سمجھا ادھر بلایا ہے. واہ میاں. میاں صاحب بلیغ شعر کہنا بڑا آسان ہے, بہت. زبان کا شعر کہنا توبہ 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 توبہ, یہ شفیع کا ہی کام. اللہ اللہ زبان کون کہتا ہے. ابھی فرماتے ہیں سائے کا بھی ہم نے اگر احسان لیا ہے. اچھا سائے کا بھی ہم نے اگر احسان لیا ہے. سائے کا بھی ہم نے اگر احسان لیا ہے. دیوار سے گھر, دیوار سے پہچان لیا. گھر کس کا ہے؟ دیوار سے پہچان لیا ہے. پہچان لیا ہے. گھر کس کا ہے؟ دیوار سے پہچان لیا. سبحان اللہ. ہر آدمی تقدیر والا ہو نہیں سکتا. اچھا صفی ہر آدمی تقدیر والا ہو نہیں سکتا. جی جی فرماتے ہیں صفی ہر آدمی تقدیر والا ہو نہیں سکتا. مقدر بھی جو ملتا ہے تو ملتا ہے مقدر سے. وامی ہوا وامی ہوا وامی ہوا. جس کی وجہ سے مقصد فرمایا نہیں رکتا کسی کا رزق در خلاق اکبر سے. نہیں ملتا کسی, نہیں رکتا کسی کا اللہ در خلاق اکبر سے. صفی پتھر کے کیڑے کو غذا ملتی ہے پتھر سے. حضرت دوسرے مقام فرماتے ہیں صفی کو مسکرا کر دیکھ لو. غصے سے کیا حاصل. صفی کو مسکرا کر دیکھ لو, غصے سے کیا حاصل. اس سے کیوں ظاہر دیتے ہو یہ خود مرتا ہے. کیا بات ہے, اسے کیوں زہر دیتے ہو جو مرتا ہے. کیا حاصل جو خود مرتا ہے. شکر سے مقصد فرماتے ہیں صفی استاد کا اور باپ کا رتبہ برابر ہے. واہ صفی استاد کا اور باپ کا رتبہ برابر ہے. ہمارے کیا حضرت کے سایہ اٹھ گیا سر سے. اچھا یہ کیفی کے شاگرد یہ کہیے ہمارے حیدرآباد کے کہیے. اچھا جی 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 حضرت کیفی کا
دل کبھی سنگ دلوں سے نہ لگانا کیسی، کہیں شیشے پہ نہ گر، کہیں پتھر پہ نہ گر جائے شیشے کا کیا قافیہ ہے، کہیں پتھر پہ نہ گر جائے یہ شیشے کا گلاس۔ میں فصل میں فون آتے ہیں برق میں آ نہیں سکتا یہ طرف اپنا، برق میں آ نہیں سکتا یہ تل اپنا اپنا یہ نا ہے رنگ ہے اپنا اپنا۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا ہمارا وہ ہو گئے حدیث میں نبی کریم سے نہیں دیکھا جائے گا، سلسلہ تیزی وہ دھوپ میں تپنا، سلسلہ تیزی وہ دھوپ میں تپنا کیسے قافیہ، کیسی یہ بھی حیدرآباد کے تھے، کیسے کیسے جلیل القدر شاعر پیدا کیے ہیں۔ میں یہ سمجھ رہا تھا ہر گلے تر خون میں تر ہے، کیا قافیہ لا رہے ہیں، کیا بات ہے کہ ہر گل تر خون میں تر ہے، کیا بات ہے ہر گلے تر خون میں تر ہے، یا دیکھنے والوں کی نظر تر ہے، یا دیکھنے والوں کی نظر خون میں تر۔ واہ میاں واہ، واہ میاں واہ، واہ میاں واہ، واہ موڑ کے آگے کہیں مقصد تو نہیں ہے، اس موڑ کے آگے کہیں مقصد تو نہیں ہے، کیا بات ہے کہ راہ گزر خون میں واہ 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 واہ، مقصد کی کیا تعریف ہوگی، کیا بات ہے، کیا راز ہے۔ کچھ شہر ہیں بیچارے غریب لوگ ہیں، غربت میں گزار گیری صفی اسے کیا ہے جو دن بھر طالب دیدار پھرتے ہیں، اسے کیا ہے جو دن بھر طالب دیدار پھرتے ہیں، غرض ہے تو غرض کے واسطے 100 بار پھرتے ہیں، نہ اس کی جستجو اب ہے نہ اس کی آرزو اب ہے، ہمارے پاؤں میں چکر ہے، ہم دیکھا پھرتے ہیں، پھرتے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو ایک روز ہم سے آپ پھر جائیں یہاں پہلے ہی اپنی جان سے بیدار پھرتے ہیں، یہاں پہلے ہی اپنی جان سے بیدار۔ کسی کافی دھرسا یاد نہیں معلوم جنت کی، ابھی تک میری آنکھوں میں درو کسی کافر کیا واہ میاں واہ کیا فائدہ لیا ہے، کسی کافر کا گھر تھا نہیں معلوم جنت تھی، میں درو دیوار کرتے ہیں۔ واہ، اور ایک ان کی ساری کا شے وہ تو سبھی تھا جی، یاد رکھو ابھی سے الہی بند مٹھی کا بھرم رکھ لے قیامت میں، الہی بند مٹھی کا بھرم رکھ لے قیامت میں، نہ کھلوا دشمنوں کے سامنے کرتی گناہوں کی، میاں وہ جو خطا کا شعر پڑھا تھا وہاں وہ ذرا دوبارہ آتا ہوگا، وہ ابھی کمرے میں پڑھا تھا نا، خطا کا شعر بخش دیتا ہے۔ ارے وہ گرا لگائی آپ نے، اشارہ دینا، سائڈ بتانا، ہم نکل جائیں گے۔ کرم کی آنکھ نہیں جانچتی لباسوں کو، کرم کی آنکھ نہیں جانچتی لباسوں کو، بتاؤ کرم کی آنکھ نہیں جانچتی لباسوں کو، نہیں یہ غلط نہیں، یہ ہے اسی آئین کی پابند نہیں رسمیں، چاہتے ہیں تو خطاؤں پہ عطا کرتے ہیں، اسی آئین کی پابند نہیں دین ان کی، چاہتے ہیں ارے چلنا ہے چل پڑو، نکل آئیں گے راستے، چلنا ہے چل پڑو نکل آئیں گے راستے، آندھی کسی کے نقش قدم دیکھتی نہیں، چلنا ہے چل پڑو نکل آئیں گے راستے، آندھی کسی کے نقش قدم دیکھتی نہیں۔ اب ایک ان کے تعلق سے بولا ہے اپنے کو، میں تمہیں اپنا بنا لوں، میں تمہیں اپنا بنا لوں، یہ بہت مشکل ہے کام، میں تمہیں اپنا بنا لوں یہ بہت مشکل ہے کام، تم مجھے اپنا بنا لو یہ بہت آسان ہے۔ واہ میاں کیا بچت نکال، تم مجھے اپنا بنا لو یہ بہت آسان ہے، میں تمہیں اپنا بنا لوں یہ بہت مشکل ہے کام، کیا لفظ تم مجھے اپنا بنا لو یہ بڑا آسان، یہ بڑا آسان،
वाह उनको मुश्किल से भी मुश्किल नहीं कोई मुश्किल, आहा वाह, उनको मुश्किल से भी मुश्किल नहीं कोई मुश्किल नहीं हाँ, कोई मुश्किल, मुश्किल और मुझको आसान से आसान भी आसान नहीं। नहीं क्या मुश्किल है क्या मुश्किल है अल्लाह बचाए मुझको। क्या मुश्किल है वाह वाह, बात लिखी हुई तुमको अपना बना लो, ये बहुत मुश्किल है काम। तुम मुझे अपना बना लो। ये आसान कैसा है देखो भैया, कैसा बोला है आसान, कैसा आसान बोला कैसा है। आसान है भैया, और किसी आइन की पाबंद नहीं, दैन उनकी चाहते हैं तो खताओं पे अता करते अदा करते हैं। खता के सामने यार खता का हाँ, वही तू अता, वो रात में न पढ़ा हुआ। हाँ, चाहते हैं तो खताओं पे अता करते हैं। वाह मियाँ वाह। अभी तुम वो तर्क बताओ। हाँ, तर्क मुद्दा कर दे, आईने मुद्दा हो जाए। हाँ, हाँ। अभी तुम पढ़े ना वो हाँ। मिसरे में एक मिसरा लगाना था तो जी, तभी जीवन में तो होश में नहीं रही है एक तर्क आरज़ू की आरज़ू बाकी, रही है, एक तर्क आरज़ू की आरज़ू बाकी। तर्क मुद्दा हो जाए। हाँ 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 सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तर्क मुद्दा हो जाए। हाँ हाँ हाँ, एक तर्क आरज़ू की आरज़ू बाकी, तर्क मुद्दा मुद्दा हो जाए। हाँ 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 फरमाए उस वक्त हाँ, यही है आरज़ू की। एक तर्क आरज़ू की आरज़ू बाकी, हाँ, तर्क तर्क आरज़ू। हाँ, तर्क मुद्दा। वाह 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 वाह। हुजूम गम का आलम, यास का मंजर भी देखा है। हुजूम गम का आलम, यास का मंजर भी देखा है। उजाड़ा है मोहब्बत ने जिसे वो, घर भी, घर बोलना है, घर भी देखा है। उजाड़ा है मोहब्बत ने जिसे वो घर भी देखा है। वो घर भी देखा है। कभी तूने हाँ, तमाशा है दिले घर मुस्तकिल भी देखा है। सुना है नाम ही महशर का या मैशर भी देखा है। वाह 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 मियां वाह। वहाँ से देखते बाबा हमको अल्लाह बचाए। सिया वक्त, हाँ, सिया रूह में, सिया का सिया वक्त, सिया रूह में। वो सिया का सिया वक्त, हाँ सिया रूह में। हाँ, अहले दोजख भी कहें तो उसे बाहर बाहर, दोजख भी कहें बाहर बाहर अल्लाह अकबर। हाँ मियाँ, वो जो तुमने शिकवा उसके दूसरे हिस्से में एक शेर था ऐसे आमद कि वहाँ एक मकाम आता है मियाँ कि मालिक कहता है अच्छा चल तुझे मैं बख्श रहा हूँ। हाँ एक जगह आई, एक मोड़ आता है आगे दूसरी जगह कि मालिक कहता है अच्छा आजा अजीज मियाँ, चल चल भाई चल, चलो बहस न कर, चलिए चल चल जा। मैं वहाँ पे मैंने फिर तकरार शुरू कर दी कि बहक कर बागे जन्नत से चला आया था दुनिया में, सुना है बादे मैशर फिर उसी जन्नत की दावत है। मैं जन्नत में चला तो जाऊं पर ये सोच कर चुप हूँ मियाँ मैं आदम जाद हूँ, मुझको बहक जाने की आदत है। मुझे दिखा दिया, चल बे तुम्हारी तो आदत है, आजा चल बे, आजा चल बे। तो वापसी तुम्हारी है, अपना क्या है? हाँ उनका है, तो वापसी तुम्हारी वो बनता है। हमें नुमाइश है तुम्हारी सारी। वाह मियाँ वाह मियाँ वाह मियाँ वाह मियाँ मेरे सरकार की वाह मियाँ वाह। बद में कौन है? नुमाइश है तुम्हारी सारी सारी। हक ने ये बज़्म तुम्ही से तो सवारी। सारी आहा आहा सब नबी हाँ नूर मोहम्मद से हुए हैं पैदा। लहरे सब नबी मोहम्मद से हुए पैदा, उसके दरिया से ये नहरें हुए जारी। ये नहरें हुए वाह मियाँ क्या काफिया, वाह मियाँ क्या काफिया, जारी सारी। अच्छे कैफ है ये, अच्छे उनके हैं तो है कैफ, बुरे किनके हैं? किनके हैं? अच्छे उनके हैं, कैफ बुरे किनके हैं? बुरे किनके हैं? अपनी उम्मत है मोहम्मद को प्यारी। सारी क्या अदा है, क्या अदा है मियाँ नबूवत की, क्या अदा है? अपनी उम्मत है मोहम्मद को प्यारी सारी।
میاں یہ غزل میاں یہ نعت لکھ لے ہاں بھیج دیجیے ہاں کل آ رہے ہاں کل چھوڑتا نہیں میں کہانی صبح بھی چھوڑتا ہوں بالکل ٹھیک ہے بالکل ٹھیک ہے سرکار بالکل ٹھیک ہے اپنی امت ہے محمد کو پیاری کیا قابل جاری شادی کیسے قابل آئینہ بھی حیران ہے صورت بھی میں نعت بولوں گا وہ تو نہیں ایسا شیخ صاحب جو سنے آمد ہے یہاں رندوں کی شیخ صاحب جو سنے آمد ہے یہاں رندوں کی ایسے گھبرائے ہوئے پھرتے ہیں اندر باہر کیسے گھبرائے ہوئے پھرتے ہیں اندر باہر شیخ صاحب جو سنے آمد ہے یہاں آمد ہے یہاں آمد ہے یہاں رندوں کی ایسے گھبرائے ہوئے پھرتے ہیں اندر باہر دل کا آئینہ اگر اس کو دکھا دوں میں عظیم اب اسے آئے نکل کے سکندر باہر ہائے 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 قرض سے آئے نکل کیا آئینہ اور سکندر سبحان اللہ میاں واہ کیا تشبیہ ہے واہ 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 آئینہ سکندر تلمی کو پیش کر دیا نظارہ ٹھہرتا نہیں چہرے کے نظر بھی نظارہ ٹھہرتا چہرے کے نظر بھی آئینہ بھی حیران ہے سورج بھی قمر بھی کیا بات ہے جب سے کہ مدینے میں تجلی گری پھیلی ہر گھر میں منور ہوا دیوار بھی رحمت کیجیے بھیجا ہے اللہ نے تم کو اے رحمت سے عالم نظر رحمت ادھر بھی ادھر ایسا ہے دیکھتے چلے جاؤ ٹھنڈا ہوا لال بھی مریا بھی گور بھی پیش واہ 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 چلیے اچھا میاں ساتھ چھوڑیے طاقت پرواز ساتھ چھوڑیے طاقت پرواز شام ہوتی ہے لشمن دور کیا بات ہے سرکار آپ کی اکیلے کی تصویر وہ گھر میں لگوا پاکستان کے لیے لے رہے ہیں اکیلے دیکھ رہے میرا کی دل کو شکر کیا تشریف رکھیں بس چلو بابا چلو اللہ ہمارے کے آگے بابا کیا کر رہے ہیں تم یہ بابا تم کے پہاڑ دیتے کیا ملے جب میں سو جاتا ہوں صبح ٹانگ یہ تصویر تمہاری برکت سے بار بار میں لگی رہی سبحان اللہ آئیے سرکار واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ واہ میاں واہ واہ میاں واہ سرکار آپ اس طرح فرماتے آپ کو خدا کی قسم شرمندہ کر رہے ہیں میں اللہ جانتا خجل ہوتا ہوں آپ کی دعا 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 بس اس پہ ذرا سر کو سرکار اس کو تکلیف یہ دور ہو جائے اللہ بس کہہ دیا سرکار بس جو غریب نواز
غریب نواز غریب نواز غریب نواز غریب نواز بس حضور استعار فرمائیے غریب نواز سردار کل پورا استقبال مدعوین حاضرین پورے حاضر